أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم very respectful audience we are to share hygiene and cleanliness یہ امر بالکل ثابت شدہ ہے کہ جو hygienic conditions ہیں اس کو maintain کرنے سے ہماری overall health conditions بہتر ہوتی ہیں اور اس میں یہ ایسی پریکٹسز ہیں جس کے ذریعے ہم اپنے آپ کو ریگولرائز کرتے ہیں اور اپنے باڈی کو ایک سسٹم کے تحت مینٹین کرتے ہیں اور اس میں یہ ہے کہ وٹ آل دس ڈو اٹ آل لیڈ اس ٹوورڈ دا گڈ ہیلتھ پریکٹسز اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اپنی باڈی کو صاف رکھتے ہیں اپنی سراؤنڈنگ کو صاف رکھتے ہیں اور اپنے اس انوائرمنٹ کو ڈس انفیکٹ کرتے ہیں اپنی باڈی کو ڈس انفیکٹ کرتے ہیں اور مینٹین کرتے ہیں ود دا ہیلپ آف لوشنز اینڈ کیمیکلز اینڈ ادرز میئرس اس میں جو پرسنل یوز کی جو چیزیں ہیں جیسے پین ہے جیسے ٹیبل کے اوپر کی چیزیں ہیں یا کمپیوٹر یا موبائل خاص طور پر جو فریکوینٹلی ہمارے ہاتھ میں ہی رہتا ہے تو اس کو بہرحال یہ ہے کہ اس کو صاف ستھرا رکھنا بھی ضروری ہے بجائے اس کے کہ ہم اس کو دیکھ بھال اس طرح سے نہ کریں تو اس کو بہرحال کلین بھی کرنا چاہیے اور اس کو ڈس انفیکٹ بھی کرنا چاہیے وین دا ادر پرسنز آر ٹچنگ آر یوزنگ آر سینگ تو دس آل ول لیڈ اینڈ کنٹریبیوٹ ٹو دا گڈ مینٹیننس آف ہائیجینک کنڈیشن اس میں ہم جو پرسنل ہائیجین ہے اس پر زیادہ امفیسائز کریں کیونکہ بچے اپنے آپ کو یعنی مینٹین رکھیں اپنی باڈی کنڈیشنز کو بہتر بنائیں جیسے ڈینٹل جو ہائیجین ہے یہ اس لحاظ سے بھی امپورٹنٹ ہے کہ اس میں فوڈ انگریڈینٹس ول ریٹین فار دا لانگ ٹائم یا پھر دیا کہ شام کو رات کو کھانا کھایا اور دانت صاف نہیں کیے یا دانت تو صاف کیے لیکن یہ کہ سوتے وقت کچھ چیزیں ایسی کھا لیں کوئی میٹھی چیزیں کھا لیں میری چیزیں خاص طور پر جو ہے نا وہ ویری ہارمفل فار دا ٹیتھ کہ اس میں وہ اس کو یعنی پڑی رہتی ہیں ساری رات وہ اس میں دانتوں کے اندر موجود رہتی ہیں اور وہ نقصان پہنچاتی ہیں اور اس سے پھر یہ ہوتا ہے کہ جو بریدنگ ہے وہ بھی جو ہے نا وہ بھی اس میں بیڈ آڈر شامل ہو جاتا ہے اور اس طرح سے منہ سے سمیل آنا اور دوسروں کے لیے اور خاص طور پر اپنے لیے بھی جو ہے نا بعض اوقات تکلیف دہ ہوتا ہے اس میں گم ڈیزیزز گم کیویٹیز اور اس میں جو ہے نا پرابلمیٹک سچویشنز ہو سکتی ہیں اور بعض اوقات دانتوں کے اندر جو ہے نا وہ مختلف طرح کی جو پرابلمز ہیں وہ آ جاتی ہیں پین محسوس ہوتا ہے یا اس طرح کی کیفیت سے دو چار ہونا پڑتا ہے بچوں کو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ باڈی کے اندر سیورل ملینز آف سویٹ گلینڈز ہیں جن کوئی جو ہے نا ان کو صاف رکھنا ان کے لیے ان کو فریش رکھنا بڑا ضروری ہے تاکہ جب ہم موومنٹ کریں تو وہ ہمیں وہ گلینڈ اپنے آپریٹ ہوں اور پسینہ آئے اور پھر یہ ہے کہ پھر باڈی کے اندر جو ہے نا واٹر انٹیک جو ہے نا وہ بڑھے اور باڈی ان کو مینٹین کرے اور اس میں جو باڈی کے اندر بعض اوقات یہ ہے کہ جو سیلز ہیں وہ بھی ریموو ہو رہے ہوتے ہیں ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں جب ہم لباس بدلتے ہیں تو اس سے یہ ہے کہ وہ ڈیڈ سیلز جو ہے نا وہ اگر ہم وہ اپنے کپڑے پرانے رکھیں گے یعنی زیادہ دیر پہنے رکھیں گے تو وہ ڈیڈ سیل جو ہے نا دیٹ از ٹچنگ اوور باڈی اور اس کو ریموو کرنا بڑا ضروری ہے کہ وہ ہم ریپلیس کر دیں اس کو دھو لیں اس کو دوبارہ پہن لیں اور وہ جو باڈی ڈیڈ سیلز ہیں وہ فریکوینٹلی باڈی کے ساتھ ٹچ نہ کریں دیٹ از ویری امپورٹ تو یہ جو مینٹیننس آف ہائیجینک کنڈیشن آف دا باڈی ہے یہ بھی ہماری ان جنرل ہیلتھ کے لیے بڑا ضروری ہے بچوں کو اس کا عادی بنانا چاہیے تھینک یو ویری مچ فار بینگ گڈ لسنر